محترم جناب عرفان سید صاحب بارگاہ مولا میں اپنا منظور نظر عقیدت پیش کر رہے تھے، اب حضرات محظوظ ہو رہے تھے، آئیے چیز و اسی کو سلسلے کو آگے بڑھانا ہے۔ صرف شعر کا استعمال ایک مطلب دو شعر کے ذریعے کرنا ہے۔ بارگاہ جناب عمیر میں گفتگو ہو رہی تھی، آئیے اسی سلسلے کو آگے بڑھاؤں گا۔ پنڈت جی دیکھیے گا کہ باد نبی جنہوں نے بھلائے علی کے نام، باد نبی جنہوں نے بھلائے علی کے نام، قرآن میں وہ دیکھ نہ پائے علی کے نام۔ باد نبی جنہوں نے بھلائے علی کے نام، قرآن میں وہ دیکھ نہ پائے علی کے نام۔ کوئی تو مصلحت تھی جو پروردگار نے، کوئی تو مصلحت تھی جو پروردگار نے سوروں میں آیتوں میں چھپائے علی کے نام، کوئی تو مصلحت تھی جو پروردگار نے سوروں میں آیتوں میں چھپائے علی کے نام، سوروں میں آیتوں میں چھپائے علی کے نام۔ یہ چاند، یہ ستارے، یہ سورج، یہ کہکشاں، یہ چاند، یہ ستارے، یہ سورج، یہ کہکشاں، معبود نے فلک پر سجائے علی کے نام، معبود نے فلک پر سجائے علی کے نام، معبود نے فلک پر سجائے علی کے نام۔ شعر حوالے آپ حضرات کے اختیار، آپ کو پورا چاہے جیسے سنیے گا۔ معبود نے فلک پر سجائے علی کے نام، 100% وہ حج کے لیے جائے گا ضرور، 100% وہ حج کے لیے جائے گا ضرور، مسجد میں جو چراغ جلائے علی کے نام، 100% وہ حج کے لیے جائے گا ضرور، 100% وہ حج کے لیے جائے گا ضرور، مسجد میں جو چراغ جلائے علی کے نام، مسجد میں جو چراغ جلائے علی کے نام۔ آخری شعر شاعر آپ کے حوالے، مسجد میں جو چراغ جلائے علی کے نام، جب غاصبوں کو ان کے فضائل نہ مل سکے، جب غاصبوں کو ان کے فضائل نہ مل سکے، باغ فدق کی طرح چرائے علی کے نام، جب غاصبوں کو ان کے فضائل نہ مل سکے، باغ فدق کی طرح چرائے علی کے نام۔ مرنے کے بعد ملتی ہے خوشحال زندگی، گلریز یہ شرف ہے گدائے علی کے نام، گلریز یہ شرف ہے گدائے علی کے نام۔ میں محتمانہ گزارش کرتا ہوں علی جناب محسن رضا صاحب سے تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں اپنا منظور رضا دیں۔ مل گئی مجھ کو خدا یاری کہنے کے بعد، مل گئی مجھ کو خدا یاری کہنے کے بعد۔ ہاں یہی ہوتا ہے بھائی یاری کہنے کے بعد، ہاں یہی ہوتا ہے بھائی یاری کہنے کے بعد۔ جام کوثر لے لیا فردوس میں گھر لے لیا، کہ جام کوثر لے لیا فردوس میں گھر لے لیا، اس قدر دولت کمائی یاری ہوتا ہے بھائی یاری کہنے کے بعد۔ اور شعر کہ میں نے پوچھا کامیابی کی سند ملتی ہے کب، کہ میں نے پوچھا کامیابی کی سند ملتی ہے کب، عرش سے آواز آئی یاری کہنے کے بعد، عرش سے آواز آئی یاری کہنے کے
क्या हुई हैरत की बात, मैं यहाँ जिंदा रहा तो क्या हुई हैरत की बात, कब किसी को मौत आई यारी कहने के बाद। और आपने फिर समाप्त हुआ कि मौत से एक रोज पंजा आजमाइश हो गई, तोड़ दी मैंने कलाई यारी कहने के बाद। हाँ यही होता कहने के बाद। खून हम बहाते हैं, जख्म हम सजाते हैं, खून हम बहाते जख्म हम सजाते हैं, ये सलीके मातम के और किसको आते हैं, ये सलीके मातम के और किसको आते हैं, कि रोज बरपा होती है मजलिस जमाने में, कि रोज बरपा होती है मजलिस जमाने में, हम तो बाग जन में रोज आते जाते हैं, तो बाग जन्नत में रोज आते जाते हैं, कि जाए चांद पर हम क्यों, हम तो इनके नौ जाए चांद पर हम क्यों, हम तो इनके नौकर हैं, चांद तार खुद इनके दर पे आते जाते हैं, चांद तार खुद दर पे आते जाते हैं, कि आपको भी मिल जाए दीन का आलम, लेकिन कि आपको भी मिल जाए दीन का का भरोसा क्या, आप भाग जाते हैं, आपका भरोसा क्या आप भाग जाते हैं, कि नाम लेके हैदर का चेहरे पढ़ पढ़ कर, के नाम लेके हैदर का
گئے زائچے سجاتے ہیں ولدیت بتائے